बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान एडवोकेट सैयद यज़दान बुखारी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल लीगल एनालिसिस। और हमारे साथ मौजूद हैं एडवोकेट अब्दुल गफ़ार। आज हम डिस्कस करेंगे लाहौर हाई कोर्ट में जो ऑनरेबल जजेस के इख्तिलाफ़ात की खबरें सुनने में आ रही हैं उसकी हकीकत क्या है। जी तो सर, सबसे पहले मुझे ये बताएं कि लाहौर हाई कोर्ट के जो जस्टिस चौधरी अब्दुल अजीज़ के इस्तीफ़ा की वजूहात सुनने में आ रही हैं वो क्या हैं। देखें, जस्टिस अब्दुल अज़ीज़ साहब के बारे में जिन्होंने आज रिज़ाइन किया है बतौर जज, और ये बड़े अरसे बाद ऐसा हुआ है। पहले हमने देखा है एक दो जजेस ने रिसेंट जो है जिनके ख़िलाफ़ जो पनामा में नाम आया था, उन्होंने रिज़ाइन किया था। वो सिर्फ़ और सिर्फ वो जो रेफरेंस था उससे बचने के लिए। इस तरह के इख्तिलाफ़ात की बुनियाद पर किसी का रिज़ाइन करना ये बड़े अरसे बाद ऐसा देखने को मिला है। उसकी जो वजूहात हैं, पहले तो मैं आपको बता देता हूँ कि जो जस्टिस चौधरी अब्दुल अजीज़ साहब हैं, ये बड़े ही कम्पिटेंट जज हैं और लाहौर हाई कोर्ट में इनके बारे में बहुत अच्छी राय पाई जाती है कि बड़े प्रोफेशनल वकील थे और बड़े लाइक जज थे और क्रिमिनल लॉ में बड़ा उनको अबूर हासिल था। अब जो ख़बरें हैं जो बार कौंसिल की तरफ से जो इंफॉर्मेशन है वो ये है कि जस्टिस अब्दुल अजीज़ जो चौधरी अब्दुल अजीज़ हैं उनका और चीफ जस्टिस साहब जो जस्टिस कासिम खान साहब हैं उनका आपस में इख्तिलाफ था। और जो जस्टिस हैं अब्दुल अजीज़ साहब, ये 2016 में 26 नवंबर 2016 में ये तैनात हुए थे। इससे पहले ये जो है वो ये रावलपिंडी से बिलोंग करते हैं, रावलपिंडी में ही ये प्रैक्टिस करते थे और अच्छे फौजदारी वकला में जो फौजदारी लॉ की प्रैक्टिस करते हैं उनमें इनका शुमार होता था। ये सीनियरिटी लिस्ट में 33वें नंबर पर हैं जो चौधरी अब्दुल अजीज़ साहब हैं। और इनके बारे में जो राय है ओवरऑल बार के अंदर वो बड़ी पॉजिटिव पाई जाती थी वकला के अंदर कि वो एक कम्पिटेंट जज हैं। अब उनका इख्तलाफ ये हुआ कि क्योंकि देखें ये मुलाजिम नहीं हैं, ये एक बड़ा ऑनरेबल एक जो है वो आप इसको एक ओहदा कह सकते हैं और तमाम जजेस बराबर होते हैं। एक चीफ जस्टिस होता है जो इंतज़ामी मामलात को देखता है। जो जुडिशल पावर्स हैं वो सारे जो जजेस होती हैं उनके पास सेम होती हैं। चीफ जस्टिस साहब जो सीनियर होता है और जो एग्जेक्टिव मामलात को देखता है। अब इसमें जो सुनने में ये आया है, जो बार की तरफ से जो इन्फॉर्मेशन दी जा रही है वो ये है कि जस्टिस अब्दुल अजीज़ साहब क्योंकि रावलपिंडी से थे और उनकी वालदा अलील थी, तो उन्होंने चीफ जस्टिस साहब से ये गुजारिश की थी कि मुझे रावलपिंडी बेंच में, जो लाहौर हाई कोर्ट का रावलपिंडी बेंच है, वहीं पे रहने दें, मैं वहीं पे खिदमात सर अंजाम दूंगा। मेरे लिए लाहौर में या मुल्तान में काम करना मुश्किल है, मेरी वालदा बीमार है और मेरे वालदा को भी साथ देखना होता है। तो मुझे, क्योंकि जो ऑनरेबल जजेस हैं हाई कोर्ट्स के, कभी वो मुल्तान बेंच में होते हैं, कभी भावलपुर बेंच में होते हैं, कभी जो मेन सीट है जो लाहौर में वहाँ पर होते हैं, और कभी रावलपिंडी बेंच में होते हैं। ये 4 बेंचेस हैं, जो है वो 3 बेंच हैं और एक जो ओरिजिनल सीट है। तो ये 4 मकामात हैं जहाँ पर जजेस आते जाते रहते हैं। तो जस्टिस अब्दुल अजीज़ साहब का ये कहना था कि मैं, क्योंकि रावलपिंडी में भी तो काम किसी ने करना है, तो मुझे वहीं पे तैनात रहने दें ताकि मैं अपने मामलात को देख सकूं। लेकिन चीफ जस्टिस कासिम खान साहब ने उनको इस बात की इजाज़त नहीं दी और उनको जो है वो ट्रांसफ़र कर दिया। ट्रांसफ़र तो नहीं होता, उनको जो है वो ज़िम्मेदारी दे दी कि आप मुल्तान बेंच को संभालें और वहाँ पर अपनी जो खिदमात हैं वो सर अंजाम दें। अब ये मसला है और इस हवाले से जो बार के नुमाइंदगान हैं उनका ये भी कहना है कि काफ़ी सीनियर जजेस हैं जो इस मामले के ऊपर चीफ जस्टिस साहब से जो है वो उनका इख्तलाफ था और वो ये समझते थे कि अगर जस्टिस चौधरी अब्दुल अजीज़ साहब का कोई मामला है और अगर वो किसी भी तरह से जो है वो अपने आप को जो है वो इजी फील नहीं कर रहे, तो उनको रावलपिंडी रहने दें और उनकी जगह कोई और जज जो है वो मुल्तान में चला जाए क्योंकि उनकी वालदा का मसला है। तो ये बेसिकली इख्तिलाफ हुआ और उस इख्तिलाफ की बुनियाद पर आज 19 जनवरी को उन्होंने रिज़ाइन कर दिया। अब ये जो रिज़ाइन है जो आज हुए है, इसमें जो है वो जो मुल्तान हाई कोर्ट बार एसोसिएशन है उन्होंने आज हड़ताल भी की है चौधरी अब्दुल अजीज़ साहब के हक़ में। और उनका जो रिज़ाइन हुआ है उसके ऊपर जो मुल्तान बार एसोसिएशन है वो काफ़ी दुखी है और उनका ये कहना है कि हमें नज़र आते हैं जो जुडिशरी में जो लाइक जजेस हैं वो हम उनकी बड़ी कदर करते हैं और हमें बड़ी ख्वाहिश होती है। लेकिन जो चीफ जस्टिस साहब के खिलाफ के बाद जस्टिस अब्दुल अजीज़ चौधरी साहब ने, जिनका फ्यूचर बड़ा स्ट्रॉन्ग था और वो बड़े एक कॉम्पिटेंट जज थे, उनको इस तरीके से ओहदे से जाना ये चीज़ जो है वो बेहतर नहीं है। और जो हमारे बार कौंसिल है, पाकिस्तान बार कौंसिल के मेंबरान है, एहसन बून साहब हैं, आज़म नज़ीर तारड़ साहब हैं, हफीज़ रहमान चौधरी साहब हैं, ताहिर नसरुल्लाह वड़ैत साहब हैं और बाकी जो लोग हैं उन्होंने भी
چودھری عبدالعزیز کو کال کی ہے اور ان سے یہ گزارش کی ہے کہ وہ اس طریقے سے ریزائن نہ کریں، معاملات کا حل ہو سکتا ہے، لیکن اتنے بڑے عہدے کو اس طریقے سے چھوڑنا بہتر نہیں ہوتا، اور یہ بار کی اور بینچ کی جو ایک کریڈیبلٹی ہے اس کے اوپر سوالات کھڑے کر دے گا۔ تو یہ معاملہ تھا چودھری عبدالعزیز صاحب کا۔ جی تو سر ہمیں اب یہ بتائیں کہ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کے خلاف جو جوڈیشل ریفرنس کی افواہیں سننے میں آ رہی ہیں، اس کی حقیقت کیا ہے؟ دیکھیں یہ ہم نے بھی جو ہے وہ سنا ہے، اور اس کے بارے میں نیوز پہ بھی آیا ہے، مختلف نیوز چینلز نے بھی اس کے اوپر بات کی ہے، مختلف جو نیوز ویب سائٹس ہیں ان پر بھی اس کا ذکر آیا ہے، اور ہم نے بھی ہائی کورٹ میں اس کے اوپر کوئی مصدقہ خبر تو نہیں سنی، لیکن جو ہائی کورٹ میں انفارمیشن دینے والے لوگ ہیں ان کی طرف سے یہ کہنا ہے کہ محمد آفاق ایڈوکیٹ صاحب ہیں، انہوں نے ایک ریفرنس فائل کیا ہے چیف جسٹس قاسم خان صاحب کے حوالے سے، اور اس میں جو ہے اس کی ایک کاپی صدر مملکت کو بھی بھجوائی گئی ہے، اور یہ جوڈیشل جو کمیشن ہے اس کے سامنے یہ ریفرنس فائل کیا گیا ہے، سپریم جوڈیشل کمیشن کے سامنے، سپریم جوڈیشل کونسل کے سامنے یہ ریفرنس فائل کیا گیا ہے، اور اس میں جو ہے کہا یہ گیا ہے کہ آنریبل جو چیف جسٹس صاحب ہیں انہوں نے ایک عظمت علی خانزادہ صاحب ہیں ایڈوکیٹ، ان کو ڈپٹی اٹارنی جنرل تعینات کروایا، 5 افراد کو جو ہے وہ چیف جسٹس صاحب نے اسسٹنٹ ایڈوکیٹ جنرل تعینات کروایا، اسی طریقے سے جو اپنے ان کے چیمبر کے یا ان کے اپنے گروپ کے لوگ تھے جو وکلاء تھے، ان میں سے جو ہے وہ ایک کوئی نواح ہے شان گل، ان کی مدد سے، اور یہ ہیں ایڈیشنل جرنل ہیں، ان کی مدد سے 5 وکیلوں کو لا آفیسرز تعینات کروایا جو ایڈیشنل پروسیکیوٹر جنرل کے اس سے ان کو کہہ کر۔ اب یہ سارے ایلیگیشنز ہیں، ابھی تک جو چیف جسٹس صاحب کا جو ان کے ترجمان یا ہائی کورٹ لاہور ہائی کورٹ کے ترجمان ہیں ان کی طرف سے بھی اس کے اوپر کوئی ریبٹل نہیں آیا، اور یہ خبر چلی ہے اور بڑے تسلسل سے چلی ہے، اور یہ چیف جسٹس قاسم خان صاحب کے بارے میں یہ ایلیگیشن ہے۔ اور دوسرا جو آج کل ہم سن رہے ہیں اختلافات ہیں اور ان کے بارے میں جو افواہیں پھیلائی جا رہی ہیں، کیا چیف جسٹس قاسم خان صاحب ان ساری افواہوں کا مقابلہ کر سکتے ہیں، یا یہ جو معاملہ ہے جو سپریم جوڈیشل کونسل میں گیا ہے یہ کسی بھی مرحلے پر آ کے ان کے لیے کوئی مسائل کھڑے کر سکتا ہے؟ پہلے ہم نے یہ بھی دیکھا تھا کہ یہ وہ بینچ ہے، یہ 3 رکنی بینچ تھا جس میں قاسم خان صاحب اس بینچ کا حصہ تھے، اس کا ہیڈ تھے، اور ان کے ساتھ جسٹس عالم نیلم صاحبہ تھیں اور جسٹس ملک شہزاد صاحب تھے۔ یہ 3 ججز تھے جو ماڈل ٹاؤن جے آئی ٹی کو دیکھ رہے تھے جنہوں نے اسٹے دیا تھا، اور اس کے بعد جو ایڈوکیٹ جنرل پنجاب ہیں احمد اویس صاحب نے سارے معاملے کے اوپر بات کی تھی، اور احمد اویس صاحب نے یہ اعتراض کیا تھا کہ کیوں جو ہے وہ بغیر ایڈوکیٹ جنرل کو نوٹس کی آپ نے جو جے آئی ٹی ہے اس کو کیوں آپ نے کام سے روک دیا ہے، اسٹے کیوں دیا ہے؟ یہ معاملہ کافی ہائی لائٹ ہوا تھا، اس کے اوپر توہین عدالت کا نوٹس جاری کیا گیا تھا ایڈوکیٹ جنرل پنجاب کے خلاف، احمد اویس صاحب کے خلاف، اور یہ معاملہ پھر جب چلتا گیا تو جب کہا گیا احمد اویس صاحب سے کہ آپ معذرت کریں، آپ اپولوجی کریں، تو انہوں نے انکار کر دیا تھا، اور انہوں نے کہا تھا کہ میں نے کوئی غلط بات نہیں کی جس کی وجہ سے میں معافی نہیں مانگوں گا۔ جب انہوں نے معافی نہ مانگی تو جسٹس قاسم خان صاحب کا یہ کہنا تھا کہ جو ہے وہ جو شو کاز ہمیں وڈرا کر لینا چاہیے اور ہمیں اس معاملے کو آگے نہیں بڑھانا چاہیے، جبکہ جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ اور جسٹس ملک شہزاد صاحب اس بات پر جو ہے وہ راضی نہیں تھے، اور انہوں نے وہ شو کاز واپس نہ لیا، جس کے بعد ان کو ریزائن کرنا پڑا، جو ہے ایڈوکیٹ جنرل پنجاب ہے ان کو ریزائن کرنا پڑا، اور بعد میں انہوں نے احمد اویس صاحب نے ایک ریفرنس فائل کیا تھا سپریم جوڈیشل کونسل میں عالیہ نیلم صاحبہ کے خلاف اور جسٹس ملک شہزاد صاحب کے خلاف، وہ بھی پینڈنگ ہے، ابھی تک اس کے اوپر کوئی کارروائی نہیں ہوئی۔ جب اب ماڈل ٹاؤن جے آئی ٹی کیس کے اندر پیش ہوئے تھے احمد اویس صاحب، یہ 9 رکنی بینچ تھا، اور اس بنیاد پر اس کیس کی سماعت غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دی گئی تھی۔ پھر اعتراض اٹھا تھا کہ 3 ممبر تو وہی تھے جو پہلے بینچ کا حصہ تھے، انہوں نے کہا کہ آپ نے ریزائن کیا، دوبارہ آپ ایڈوکیٹ جنرل ہو گئے، تو آپ کے خلاف جو توہین عدالت کی کارروائی ہے وہ تو پینڈنگ ہے، تو آپ کیسے دوبارہ پیش ہو سکتے ہیں؟ اس لیگل پوائنٹ اور ٹیکنیکل پوائنٹ پر وہ سماعت جو ہے وہ غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دی گئی تھی۔ تو پھر جسٹس ملک شہزاد صاحب کے خلاف بھی ریفرنس پینڈنگ ہے، جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ کے خلاف بھی ریفرنس پینڈنگ ہے، اور اب آفاق ایڈوکیٹ کا جو ہے انہوں نے جو الزام لگایا ہے کہ اختیارات کا غلط استعمال اور من پسند لوگوں کو عہدوں پر تعینات کرنے کے مبینہ الزامات پر جوڈیشل ریفرنس دائر کیا گیا ہے،
اور اس میں یہ کہا گیا ہے کہ مس کنڈکٹ اور باقی 4 الزامات ایسے ہیں جن کی بنیاد پر جو چیف جسٹس ہے قاسم خان صاحب ان کے خلاف جو ریفرنس ہے اس کی بنیاد پر کارروائی کی جانی چاہیے۔ تو اب دیکھتے ہیں یہ دونوں جو معاملات ہیں جسٹس چودھری عبدالعزیز صاحب کے معاملات ہیں یا چیف جسٹس صاحب کے ریفرنس کے حوالے سے جو خبریں ہیں، ان میں جو بھی ڈیٹیلز ہوگی ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ جی تو ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا موضوع، ہم کل نئے موضوع کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ ناصر۔